بسم الله الرحمن الرحيم. لیکن فرمایا یہ آیت جو کہا کہ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، کہ ہم نے تمہاری ہدایت کے لیے دو چیزوں کا بندوبست کیا، ایک کتاب کا بندوبست کیا، ایک نور کا بندوبست کیا، یعنی تا قیامت جب تک کتاب رہے گی تب تک نور باقی رہے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کے گھر میں کتاب تو ہو لیکن آپ کے گھر میں نور نہ ہو. جب تک کتاب ہدایت دے گی، لہٰذا یہ لازم و ملزوم ہے اس کتاب کے ساتھ نور کا ہونا بھی بہت ضروری ہے. یعنی اگر نور نہیں تو کتاب کسی کام کی نہیں. تو پوچھیے آج کے مسلمانوں سے کہ اے مسلمان یہ بتا، جب تک مصطفیٰ تھا نور تھا، جب نبی دنیا سے چلے گئے 1400 سال گزر گئے، اب یہ بتا وہ نور کہاں ہے؟ کتاب تو تمہارے گھروں میں موجود ہے لیکن تو وہ نور دکھا. جب خدا خود کہتا ہے میں نے تمہاری ہدایت کے لیے دو چیزوں کا بندوبست کیا ہے، میں نے کتاب کا بھی بندوبست کیا ہے، میں نے نور کا بندوبست بھی کیا ہے. تمہارے گھر میں کتاب تو ہے لیکن ہمیں نور دکھا. کوئی مسلمان جواب نہیں دے سکتا، بس علی کا ماننے والا جواب دے سکتا ہے کہ ہمارے گھروں میں کتاب بھی ہے، ہمارے گھروں میں نور بھی ہے. کیونکہ وہی مصطفیٰ فرما کر گئے کہ تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اولنا محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد، بلکل محمد. اگر پہلا محمد چلا جائے تو ہم نے تمہاری ہدایت کے لیے مرتضیٰ کی صورت میں دوسرا محمد رکھا ہو. اگر مرتضیٰ چلے جائیں تو ہم نے تمہاری حسن کی صورت میں مشتبہ رکھا ہوا ہے. اگر حسن تمہارے درمیان سے چلے جائیں تو ہم نے حسین کا نور تمہارے درمیان رکھا ہوا ہے. یہاں تک کہ یہ نور کا سلسلہ رکتا نہیں ہے. اے انسان، ہم نے تمہاری ہدایت کے لیے امام زمانہ کا نور رکھا ہوا ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد.